اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہ تعالیٰ نے اپنے اس دین کی تبلیغ اور ترویج کے لیے اپنے منتخب انبیاء اور اوصیاء کو بھیجا، اور پھر ہمارے لیے یہ لازم کیا کہ ہم ان کی اتباع کریں. لیکن جب ہم عام زندگی میں کسی کو انبیاء اور ان کے اوصیاء، کسی معصوم کی اتباع کے لیے کہتے ہیں، تو یہ اشکال ظاہر کرتا ہے کہ بھئی وہ کہاں ہم کہاں، وہ معصوم اور ہم غیر معصوم. یہ الگ بات کہ جب جنت کی بات کی جائے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ جہاں ہم وہاں. تو اس کا ایک سیدھا سا حل اور اچھا سا جواب تو یہ ہے کہ ہم آپ کو ان کی برابری کے لیے نہیں کہہ رہے، بلکہ ان کی پیروی کے لیے کہہ رہے ہیں. اور دوسرا جواب یہ ہے، پریکٹیکل سلوشن، کہ ٹھیک ہے آپ ان کی برابری نہ کریں، لیکن جو ان کے اصحاب ہیں جو کہ غیر معصوم ہیں، جو ان کے پیروکار ہیں، ان کی برابری تو کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ بھی غیر معصوم ہیں، آپ بھی غیر معصوم ہیں. دوسرا جو اہم مسئلہ ہے وہ یہ کہ یہ مقدماتی گفتگو ہمارے موضوع کے حوالے سے. دوسرا مسئلہ جو ہمارے ساتھ درپیش ہوتا ہے، خصوصی طور پہ مکتب اہل بیت کے حوالے سے، کہ آپ لوگ اصحاب کو نہیں مانتے اور خدا نخواستہ ان کو برا بلا کہتے ہیں. تو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہم ان کو مانتے بھی ہیں اور ان کا احترام بھی کرتے ہیں، اگر انہوں نے رسول اللہ کی دی ہوئی شریعت کی پابندی کی اور اس میں کوئی تغیر و تبدل نہیں کیا. چنانچہ انہی شخصیات میں سے ایک شخصیت حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، اور یہ وہ ہستی ہیں کہ جو 5 ذی الحج کو اس دنیا سے رخصت ہوئے. ان کی یوم وفات کی مناسبت سے سیرت ابو ذر غفاری سے آپ کے سامنے چند مثالیں، چند نمونے پیش کیے جا رہے ہیں، تاکہ آپ اپنی زندگیوں کو ان مثالوں پہ پرکھتے ہوئے، ان مثالوں کی میزان پہ رکھتے ہوئے، اپنی زندگی کو تزکیہ نفس کرتے ہوئے اللہ کی رضا کے مطابق ڈھالیں. سب سے پہلے، چونکہ ابو ذر غفاری صحابی ہیں، تو صحابی کی تعریف یا ڈیفینیشن کو لے لیتے ہیں، اور یہ تعریف خود رسول اللہ کی زبانی اگر ہم بیان کریں اور سنیں تو زیادہ ہمارے ایمان میں اضافہ ہوگا، وضاحت بھی اچھی ہوگی. حیات القلوب جلد نمبر 2 علامہ مجلسی فرماتے ہیں، رسول سے روایت کرتے ہوئے کہ خوشا حال وہ شخص، یعنی خوش نصیب ہے وہ شخص کہ جس نے مجھے دیکھا، خوشا حال وہ شخص کہ جس نے اس کو دیکھا کہ جس نے مجھے دیکھا، خوشا حال وہ شخص کہ جس نے اس کو دیکھا کہ جس نے اس کو دیکھا کہ جس نے مجھ کو دیکھا. اب یہاں پہ 3 سرکل صحابہ کے آگے، معتقدین اور پیروکار رسول اللہ کے آگے، صحابہ جنہوں نے ڈائریکٹلی بلا واسطہ رسول اللہ کو دیکھا، تابعی جنہوں نے رسول اللہ کے صحابی کو دیکھا، اور تبع تابعین جنہوں نے تابعین کو دیکھا. چنانچہ عالم اسلام میں ان 3 گروہوں کی تقدیس، منزلت اور درجہ بندی اسی حساب سے ہے، یعنی پہلا درجہ صحابہ کا، دوسرا درجہ تابعین کا، تیسرا درجہ تبع تابعین کا، اور ہمارے یہاں بھی یہی ہے. لیکن جس طرح ہم نے کہا، اور 8ویں امام کی سیرت میں اور ان کی ایک روایت بھی آپ کے سامنے گزری ہوگی کہ کلمہ لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے، جو اس میں داخل ہو گیا وہ محفوظ و معمون ہو گیا، ولیکن بے شرط و شروط ہاں، وانا من شروط ہاں، کہ میں ان میں سے ایک شرط ہوں.
اچھا اب یہاں پہ جو تعریف آپ کے سامنے پیش کی گئی اس سے تو یہی نظر آتا ہے کہ بس دیکھنا شرط ہے، جیسے رسول اللہ کی روایت بتلا رہی ہے کہ جس نے مجھے دیکھا وہ بھی خوش نصیب، جس نے اس کو دیکھا کہ جس نے مجھے دیکھا، اور جس نے اس کو دیکھا کہ جس نے اس کو دیکھا کہ جس نے مجھے دیکھا. تو دیکھنا بہت زیادہ شرط اور بہت بڑی جسے کہتے ہیں کہ ایک رکاوٹ نظر آ رہی ہے کہ بھائی دیکھے بغیر آپ صحابیت کی منزل پہ نہیں پہنچ سکتے. حالانکہ ایسا نہیں ہے، رسول کے پاس قبیلہ مزہج کے دو افراد آئے. پہلے ایک فرد آیا، اس نے رسول سے کہا کہ آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ جو آپ پر ایمان، جس نے آپ کو دیکھا، جو آپ پر ایمان لایا، جس نے آپ کی تصدیق کی اور آپ کی پیروی کی. تو رسول نے کہا اس کے لیے توبہ ہے، یعنی جنت کا درخت اور جنت. ایک دوسرا شخص آیا، اس نے کہا کہ آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ جس نے آپ کی تصدیق کی، آپ پر ایمان لایا اور آپ کی پیروی کی، لیکن اس نے آپ کو دیکھا نہیں. کیونکہ قبیلے کے اکثر رؤوسا اور عمرا رسول کے پاس آتے تھے، ایمان قبول کرتے تھے اور جا کر اپنے قبیلے والوں کو بتلاتے تھے اور وہ ان پر ایمان لے آتے تھے. ابو ذر غفاری کے ساتھ بھی یہی ہوا. تو رسول نے کہا اس کے لیے بھی توبہ ہے، جس نے مجھے نہیں دیکھا اور پھر بھی مجھ پہ ایمان لایا، تصدیق کی، پیروی کی، اس کے لیے بھی توبہ ہے. تو رسول اللہ نے جو زیارت اور دیکھنے کی شرط ہے وہ یہاں پر وہ بھی ہٹا دی. تب آپ دیکھیے صحابیت کا دائرہ کار کتنا وسیع ہو گیا کہ دیکھنا بھی شرط نہیں. اب دیکھنا، اب شرط کیا رہی؟ ایمان. شرط کیا رہی؟ تصدیق. شرط کیا رہی؟ پیروی. تو ویسے قرنی اس کی بہترین مثال ہے کہ جن رسول کو نہیں دیکھا، اور اتنے بڑے صحابی، اتنے بڑے صحابی کہ جب وہ گئے تو رسول اللہ نے کیا کہا؟ مجھے یہاں کسی کی خوشبو آ رہی ہے، بتایا گیا کہ ویسے قرنی تو کہا کہ ویسے قرنی چلا گیا لیکن اپنی خوشبو چھوڑ گیا. اور اکثر کہا بھی کہا کرتے تھے کہ مجھے جو ہے وہ یمن کی طرف سے خوشبو آ رہی ہے، یعنی اویس کرنے کی. تو دیکھنا بھی شرط نہیں ہے، اب ایمان، صداقت اور پیروی شرط ہے. اب آئیے مولا علی سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا شرط متعین کرتے ہیں. تو مولا فرماتے ہیں کہ رسول کے اصحاب کو گالی مت دو کہ جن لوگوں نے آپ کے دین میں کوئی بدعت نہیں کی، اور نہ بدعت کرنے والے کسی شخص کو پناہ دی. اب بدعت کا مطلب ہے تغیر و تبدل. جو رسول نے کہا اس کو منوان آپ نے تسلیم کر لیا بغیر کسی چون چرا کے، بغیر کسی ہوائے نفس اور اپنی ذاتی شرط کے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اس صحابیت کی منزلت پر فائز ہو گئے کہ جو شریعت کو درکار ہے. اب آپ یہ کہیں گے کہ بھائی اگر آپ اتنی لمبی چوڑی شرائط لگائیں گے تو پھر صحابی کتنے رہ جائیں گے. اور ویسے بھی لوگ کہتے ہیں آپ لوگ صحابی کے معاملے میں بہت زیادہ قلت کا شکار ہیں. تو ہم نے کہا ایسے نہیں ہے کہ ہم قلت کا شکار ہوں. چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ السلام، چھٹے امام فرماتے ہیں کہ رسول کے مخلص مومنین صحابہ کی تعداد 12,000 ہے. کتنی تعداد ہے؟ 12,000. 8,000 مدنی، 2,000 مکی اور 2,000 آزاد کردہ، یعنی غلام، چاہے وہ مکے کے ہوں، مدنی کے ہوں، مدینے کے ہوں یا باہر کے ہوں. اب یہاں پر اچھا، ان لوگوں کے بارے میں یہ بھی نہیں کہ بس عام صحابی، قدر و منزلت والے صحاب. کیسے؟ امام فرماتے ہیں یہ وہ لوگ تھے جو کہا کرتے تھے کہ خدا ہمیں اس دن سے پہلے اٹھا لے کہ جس دن ہم امام حسین کی شہادت کی خبر سنیں. یعنی معرفت حسین والے تھے، ان کو معلوم تھا کہ حسین کی شہادت کیا ہے، خود حسین کون ہے، اور اس کرب اور اس بلا اور ابتلا سے واقف تھے. ان میں تاب نہیں تھی کربلا کے مصائب سننے کی، اسی لیے وہ کہا کرتے تھے کربلا برپا ہونے سے پہلے ہم کو اٹھا لے، ہم میں تاب نہیں. اور یہ بھی روایت ملتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو کہا کرتے تھے کہ اللہ ہمیں میدے کی روٹی کھانے سے پہلے اس دنیا سے اٹھا لے. اتنے فقر و فاقہ اور زہد کا شکار کہ میدے کی روٹی ان کو کھانا گوارا نہیں تھی. معرفت اہل بیت اور مذمت حب دنیا دونوں لیے ہوئے، دنیا سے دور اور آخرت سے قریب. اب یہاں پر آ کر ہم جیسے لوگ ایک آہ بھرتے ہیں، کاش میں دور پیغمبر میں اٹھایا جاتا.
اور میں یہ ہوتا میں وہ ہوتا. ارے نہیں، آپ کو نہیں معلوم. اگر آپ کو یہ حدیث جو ابھی میں سنانے جا رہا ہوں یہ معلوم ہو جائے تو آپ کہیں گے ہم بالکل ٹھیک اپنی جگہ پیدا ہوئے اسی زمانے میں. کیسے؟ رسول اپنے اصحاب کے درمیان بیٹھے ہوئے، اصحاب نے کہا رسول اللہ کیا ہم سے بھی زیادہ معزز و معتبر لوگ ہوں گے اس دنیا میں؟ جیسے عیسیٰ کے حواریوں نے کہا تھا، کیا ہم سے بھی زیادہ معزز لوگ ہوں گے جن ہمارے لیے تو اوپر سے سامان اترتا ہے کھانے پینے کا؟ کیا کہا تھا عیسیٰ نے؟ جو اپنے ہاتھ سے کماتے ہیں. رسول اللہ نے کیا کہا؟ کہ ہاں تم سے بھی معزز اور بہتر لوگ ہیں کہ جو میرے بعد پیدا ہوں گے اور مجھ پر ایمان لائیں گے. تو اصحاب نے کہا کہ ہم نے تو آپ کی تصدیق کی، آپ پر ایمان لائے، آپ کے ساتھ جہاد کیا. تو رسول نے کہا کہ وہ میرے بھائی ہوں گے، تم تو میرے دوست ہو، تم صحابی ہو، وہ اخی، وہ بھائی ہوں گے. جب انہوں نے کہا کیسے، تو انہوں نے کہا کہ تم نے تو مجھے دیکھا اور مجھ پر ایمان لائے، وہ سفید کاغذ پر سیاہ لکیریں دیکھ کر مجھ پر ایمان لائیں گے یقیناً. اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یقیناً ایک بہت بڑا درجہ ہے. نہ ہم نے رسول کو دیکھا، نہ ان کے جانشینوں کو دیکھا، لیکن اس کے باوجود کتابیں پڑھ کر یا کتابوں سے پڑھ کر سنانے والے کی گفتگو سن کر ہم ایمان لے آ رہے ہیں. تو اگر ہم محنت کریں اور ہمارا عمل، ہماری عبادت ان لوگوں کے برابر ہو جائے کہ جو رسول کے زمانے میں تھے، تو ہم ان سے آگے نکل جائیں گے، کیونکہ ہم بغیر دیکھے ایمان لائے، بشرطے کہ ہم اتنی محنت، مشقت اور زحمت برداشت کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. یہ گفتگو صحابی اور صحابی کے مرتبے کے حوالے سے آپ کے سامنے پیش کی گئی. اب آئیے ابو ذر غفاری کی طرف چلتے ہیں. ابو ذر غفاری کہ وہ فضائل کے جن میں وہ دوسرے صحابہ کے ساتھ مشترکہ خصوصیت رکھتے ہیں، یعنی وہ خصوصیت ابو ذر میں بھی ہے اور دیگر صحابہ میں بھی ہے. اس کے بعد ہم ان فضائل کی طرف چلیں گے کہ جن میں ابو ذر غفاری یکتا و یگانہ اپنے طور پر مخصوص اہمیت کے حامل ہیں. سب سے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ آج کل کا دور اسٹیٹسٹکس کا دور ہے، آج کل کا دور رینکنگ کا دور ہے، آج کل کا دور نمبرنگ کا دور ہے. ابھی فیفا ورلڈ کپ ختم ہوا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا فائنل میچ سے پہلے تھرڈ اینڈ فورتھ پوزیشن پہ آنے والوں کے لیے میچ. بھائی کیا ضرورت ہے جو جیت گیا اس کا میچ کرو؟ نہیں، رینکنگ کرنی ہے ان کو، ٹاپ 10، ٹاپ 3، ٹاپ 4. فوربس میگزین ہے، وہ ہر سال دنیا کے ٹاپ 50 ویلدیسٹ پرسن ان دا ورلڈ کی فہرست چھاپتا ہے. پھر ٹائم میگزین ہے، وہ ہر سال 500 موسٹ انفلوئنشیل پرسنز ان دا ورلڈ اس کی لسٹ چھاپتا ہے. تو اس رینکنگ کی اپنی ایک اہمیت اور امپورٹنس ہوتی ہے. انکم کے اعتبار سے دنیا کے ممالک کی رینکنگ ہوتی ہے، سب سے خوشحال ملک کون سا ہے، پھر اس کے بعد ترقی کے اعتبار سے، تعلیم کے اعتبار سے. اسی طرح اصحاب کے حوالے سے بھی ہمارا جی چاہتا ہے کہ اگر ہم کسی صحابی کی تعریف کرتے ہیں، منزلت اور خصوصیت بیان کرتے ہیں، تو ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں وہ کس رینکنگ پر ہیں. آپ نے تو کہہ دیا 12,000 مخلص صحابہ موجود تھے، تو ابو ذر غفاری ان 12,000 میں کہاں موجود ہیں؟ ٹاپ 1,000 میں؟ جی بالکل. ٹاپ 100 میں؟ جی بالکل. ٹاپ 10 میں؟ جی بالکل. اگر ہم اس رینکنگ کو مزید کم سے کم کرتے چلے جائیں، 9 پہ لے آئیں، 9 میں موجود. 7 پہ لے آئیں، 7 میں موجود. ٹاپ 5؟ جی ٹاپ 5 میں موجود. ٹاپ 3؟ ٹاپ 3 میں موجود. 2 میں بھی موجود. فقط ایک شخص سلمان فارسی ان سے آگے چلتا ہوا، بھاگتا ہوا، بڑھتا ہوا نظر آتا ہے. اب آئیے ان روایات کی طرف کہ جو ٹاپ 9 اصحاب سے متعلق ہیں، ٹاپ 7، اور اس میں ہمیں ابو ذر غفاری ملتے ہیں. سورہ شورا آیت نمبر 23. سورہ شورا قرآن کا 42 سورہ ہے، چیپٹر 42 ورس نمبر 23. قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ. کہو کہ مجھ سے، میں تم سے اجر رسالت اس کے سوا کچھ نہیں مانگتا کہ تم میرے قرابت داروں سے محبت کرو. روایت میں آیا ہے کہ ان قرابت داروں سے مودت کا حق، جس کا حکم قرآن نے دیا ہے، فقط 7 صحابہ نے ادا کیا. سلمان فارسی، ابو ذر غفاری، مقداد بن اسود، عمار یاسر، حذیفہ عبداللہ بن مسعود انصاری، جابر بن عبداللہ انصاری، زید بن ارقم،
اور سبید سبید نام کا کوئی غلام یا کوئی ایک شخص صحابی ان کا ملتا ہے تذکرہ. اس کے بعد مولا فرماتے ہیں روایت میں آیا ہے کہ علی کے حقیقی شیعہ تو فقط سات ہیں. کون کون؟ یہی آپ کے سلمان فارسی، ابو ذر غفاری، مقداد، عمار، حسن، حسین اور محمد بن ابی بکر، جنہوں نے حقیقی طور پہ علی کا ساتھ دیا. پھر ایک اور حدیث سات صحابہ سے متعلق کہ زمین ان سات لوگوں کے لیے بنائی گئی، آسمان نے بارش کا پانی ان سات لوگوں کے لیے برسایا، پھر امداد لوگوں کو جو کی جاتی ہے ان سات لوگوں کے لیے کی جاتی ہے، لوگوں میں روزی کی تقسیم ان سات لوگوں کے لیے کی جاتی ہے. کون؟ سلمان فارسی، ابو ذر غفاری، مقداد، عمار، عبداللہ بن مسعود انصاری، حذیفہ یمانی اور علی، یہ سات لوگ ان لوگوں میں شامل ہیں، مخلص ترین اور معتبر ترین. اب اس لسٹ کو ہم چھوٹا کر دیتے ہیں، مزید ٹاپ سیون کے بعد ہم ٹاپ فائیو پہ آ جاتے ہیں کہ کیا بہترین پانچ معتبر ترین اصحاب میں یہ شامل ہیں. ابو ذر غفاری جی بالکل شامل ہیں. سورۃ تین آیت نمبر چھ، اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ، سوائے وہ لوگ کہ جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے جنہوں نے، اور ان کے لیے نہ ختم ہونے والے انعامات اور نعمتیں ہیں. ان کے مزداق کون؟ پانچ لوگ. کون؟ علی، اور پھر وہی چار لوگ، سلیمان، ابو ذر، مقداد، عمار. پھر کہا گیا کہ جنت پانچ لوگوں کی مشتاق ہے. کون پانچ لوگ؟ یہی پانچ لوگ، علی، ابو ذر، سلیمان، مقداد اور عمار. اب ہم کہتے ہیں کہ بھئی یہ پانچ کی لسٹ اور چھوٹا کر دیں، ہم یاد رکھنے میں مشکل ہو رہی ہے، نیوزی لینڈ کے کھلاڑی اور فرانس کی ٹیم کے کھلاڑیوں کے نام یاد ہوں گے، ان کے پورے ریکارڈ ہمیں یاد ہوں گے، کس میچ میں کتنا اسکور کیا، اصحاب کی لسٹ، آئمہ کی تفصیلات، اس سے ہم جو ہے بیگانہ. اگر ہم اس کو چار کر دیں تو اس میں بھی ابو ذر غفاری جو ہے وہ ہمیں نظر آتے ہیں. سورہ کہف آیت نمبر 107، سورہ کہف قرآن کا 18واں سورہ ہے، چیپٹر 18 ورس نمبر 107، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لہم جنات الفردوس نزلا، بے شک یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے ہیں اور ان کے لیے ہی جنت الفردوس ہے. کن چار لوگوں کے لیے؟ سلیمان، ابو ذر، مقداد، عمار. مولا فرماتے ہیں کہ میں فاطمہ، حسن و حسین کو لے کر مدینہ کی گلیوں میں رسول کی وفات کے بعد گیا، لیکن ان چار لوگوں کے علاوہ کسی نے میرا ساتھ نہیں دیا. کون چار لوگ؟ سلیمان، ابو ذر، مقداد، عمار یاسر. روایت میں آیا ہے کہ مجھے چار لوگوں سے دوستی کا حکم دیا گیا ہے. رسول فرماتے ہیں کون؟ علی، سلیمان، مقداد اور ابو ذر. پھر اس کے بعد دوبارہ کہ امام فرماتے ہیں کہ اگر ہم اس لسٹ کو مزید چھوٹا کریں کہ تین لوگ ایسے ہیں کہ جن کے دل میں علی کی خلافت کے بارے میں تھوڑا سا بھی شک نہیں پیدا ہوا. کون تین لوگ؟ سلیمان، ابو ذر اور مقداد. کسی نے چپکے سے کہا ہلکی سی آواز میں، کیا عمار یاسر بھی؟ انہوں نے کہا کہ عمار یاسر اگر سچ پوچھو تو ان تین کے علاوہ سب کے دل میں تھوڑا بہت شک آیا. اچھا، اس میں کوئی قباحت نہیں، یہ سننے میں، یہ سوچنے میں یا سمجھنے میں لوگ کہتے ہیں کیا فقط تین مومن تھے، اس کی بات نہیں ہو رہی. تین مومن تھے، بات یہ ہو رہی ہے کہ شک بالکل بھی ان تین لوگوں کے دلوں میں نہیں آیا. اب آپ صلح حدیبیہ کی طرف چلیں تو پتہ چلے گا کہ صلح حدیبیہ میں خلیفہ دویم خود کہتے ہیں کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر جن کمزور شرائط پر صلح کی گئی، اس حوالے سے مجھے رسول کی رسالت پر شک ہوا کہ جس کے بعد مجھے بڑی شرمندگی ہوئی، اور میں نے اس گناہ کے لیے، معافی کے لیے روزے رکھے اور نمازیں پڑھی. جب خلیفہ دویم کے دل میں ہلکا سا شک آ سکتا ہے تو اور لوگوں کے دلوں میں بھی آ سکتا ہے. پھر باقاعدہ جو رینکنگ کی گئی ہے کہ ایمان کے 10 میں سے 10 درجے سلیمان فارسی، 10/10، پھر ایمان کے 10 میں سے 9 حصے یا 9 درجے پہ ابو ذر غفاری، اور 10 میں سے 8 درجے مقداد بن اسود. پھر اس لیے اس کو مزید چھوٹا کریں تو دیکھتے ہیں کہ جابر بن عبداللہ انصاری فرماتے ہیں پانچویں امام کے دور میں کہ اگر یہ دو افراد آج کل کے دور میں زندہ ہوتے
تو وہ شیعان علی کے دعووں کو سن کر کہتے کہ تم جھوٹ کہتے ہو، تم شیعان علی میں سے نہیں ہو. اگر وہ آج پیدا ہو جاتے اور ہمارے دعوے سنتے تو کیا کہتے؟ اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ اگر وہ لوگ ان دو کو دیکھ لیتے تو کہتے یہ لوگ دیوانے ہیں. اور حقیقت میں حدیث رسول ہے کہ تو اپنی دین کی محبت میں، جستجو میں ایسا رہے کہ لوگ تجھے دیوانہ کہیں. تو وہ کون دو لوگ ہیں؟ سلمان فارسی، ابو ذر غفاری. ایک درود پڑھتے محمد. تو آپ نے دیکھا 12,000، پھر ٹاپ 7، پھر 5، پھر 4، پھر 3 اور پھر 2. اب آ جائیں ان صفات، ان فضائل کی طرف جس میں ابو ذر غفاری یکتا و یگانہ ہے. مطلب ہم بات کریں علم کی، تو مولا فرماتے ہیں کہ آپ کے ذہن میں ایک ایسا علم تھا جو کبھی آپ کے ذہن سے نہیں نکلا. یعنی آپ کے ذہن میں جو علم اور معرفت تھی اس میں کبھی کمی نہیں آئی، کبھی قلت نہیں ہوئی. پھر کہتے ہیں کہ آپ کچھ ایسے علوم کے حامل تھے کہ جس کو دوسرے لوگ برداشت کرنے کی سکت نہیں رکھتے تھے. حالانکہ آپ نے یہ بھی حدیث سنی ہوگی، سلمان فارسی کو باقاعدہ کہا گیا تھا کہ تم ساری باتیں اور معجزات ابو ذر غفاری کے سامنے نہ ظاہر کیا کرو، کہ وہ اس کو برداشت کرنے کی سکت نہیں رکھتے. پھر زہد کی بات آئے تو کہا یہ جاتا ہے کہ ابو ذر غفاری زہد میں مثل عیسیٰ ہیں. عیسیٰ کا زہد آپ کو معلوم ہے کیسا تھا؟ ایک پیالہ، فقط ایک پیالہ ان کے ہاتھ میں ہوتا تھا. ایک دفعہ دریا سے گزر رہے تھے تو بہت پیاس لگی، پیالہ جو ہے وہ اس کو بھرنے کا خیال ہی نہیں آیا اور ہاتھ سے پانی پینے لگے نکال نکال کے. تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے پیالہ دیا تو ہے، تو مجھے اس پیالے کی کیا ضرورت؟ اس پیالے کو بھی پھینک دیا، کچھ بھی نہیں تھا. تو آپ اندازہ لگا لیجئے اتنا زیادہ زہد، لیکن پھر بھی ابو ذر کو کہا جا رہا ہے کہ آپ مثل عیسیٰ ہیں زہد کے معاملے میں. اتنے بہترین دوست کہ جب ایک شخص مسجد نبوی میں آ کے دعا کرتا ہے، اے اللہ مجھے بہترین ہم نشین عطا فرما جس کے ساتھ میں بیٹھوں، میں باتیں کروں اور میرا دکھ درد اور میری اداسی دور ہو جائے. جیسے اس نے دعا ختم کی تو دیکھا ابو ذر غفاری مسجد کے کونے میں بیٹھے ہوئے. فوراً گیا ان کے پاس اور کہا آپ کا نام؟ کہا میرا نام ابو ذر غفاری ہے. تو اس نے تکبیر بلند آواز سے کہی، اللہ اکبر اللہ اکبر. تو ابو ذر غفاری نے کہا تم نے تکبیر کیوں بلند کی؟ تو اس نے کہا کہ میں نے ابھی تو دعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایک بہترین دوست عطا فرمائے، اور اللہ نے آپ کی صورت میں مجھے بہترین دوست عطا فرمایا. پھر ابو ذر غفاری نے مزید اس کی حیرت میں اضافہ کیا اور یہ کہا کہ تم کو معلوم ہے ایک دفعہ رسول اللہ نے مجھے کہا تھا، ابو ذر قیامت کے دن تم اور میں ایک بلند پہاڑ پر کھڑے رہیں گے جب تک کہ لوگوں کا حساب کتاب نہ ہو جائے. یہ ابو ذر غفاری کی جسے کہتے ہیں کہ منزلت. ابو ذر غفاری وہ ہیں کہ جن کے سلام کے لیے، جن کی دعاؤں کے لیے آسمان کے فرشتے تڑپتے تھے. ایک دفعہ جبرائیل علیہ السلام وحی قلبی کی صورت میں رسول اللہ کے پاس آئے، کچھ باتیں کر رہے تھے. ایک مرتبہ ابو ذر غفاری وہاں سے گزرے تو دیکھا کہ دونوں باتوں میں مصروف ہیں، سمجھے کہ میں ان کی گفتگو میں مخل ہوں گا، تو وہ آگے بڑھ گئے. وحی قلبی نے کہا، برے کہنے لگے، کاش یہ ہم کو سلام کرتے، ہم اس کا جواب دیتے. ارے ابو ذر کی دعا تو آسمانوں میں مقبول ہے اور اس کے بڑے چرچے ہیں، اتنی بڑی قدر و منزلت. پھر ابو ذر غفاری واپس آئے تو رسول اللہ نے کہا کہ تم نے ہم کو سلام کیوں نہیں کیا؟ کہیں گے آپ وحی قلبی سے، رسول اللہ کے صحابی بہت خوبصورت صحابی تھے اور اس کی انہیں کی شکل میں جبرائیل اکثر آیا کرتے تھے کہ لوگوں کو شک نہ ہو. تو کہا کہ رسول آپ وحی قلبی سے راز و نیاز میں مصروف تھے، اس لیے میں چلا گیا کہ آپ کی گفتگو میں مخل نہ ہوں. تو رسول نے فرمایا، وہ وحی قلبی نہیں تھے، وہ جبرائیل علیہ السلام تھے. انہوں نے کہا کہ جبرائیل نے مجھے کہا ہے کہ تمہاری ایک دعا ہے جو تم مانگتے ہو آسمانوں میں بڑی مقبول ہے، فرشتوں میں اس کے بڑے چرچے ہیں، وہ کون سی دعا ہے؟ تو پھر ابو ذر غفاری نے وہ دعا سنائی، اللہم انی اسألک الایمان بکا، اے اللہ مجھے تجھ پر ایمان کی توفیق عطا فرما، وتصدیق بنبیک اور تیرے نبی کی تصدیق عطا فرما، والعافیہ من جمیع البلائے اور تمام بلاؤں سے عافیت عطا فرما، والشکر علی العافیہ اور اس عافیت کے ملنے پر شکر کرنے کی توفیق عطا فرما، والغنا عن اشرار الناس
اور لوگوں کے شر سے مجھے بے نیاز کر دے. کتنی خوبصورت دعا ہے. جب آئمہ اہل بیت کے چاہنے والوں اور متوالوں کی دعاؤں کے آسمان میں چرچے ہوں گے تو زین العابدین کے دعاؤں کے درود پر دعاؤں گے. ایک سوال آتا ہے جو آپ نے ابھی حدیث اور روایات اور فضائل سنے کہ رسول فرما رہے ہیں کہ میرے ساتھ ابو ذر, رسول فرما رہے ہیں کہ روایتوں میں ہیں کہ علی کے اشیاء فقط یہ, اور بہت سارے فضائل. اسی طرح اس زمانے میں بھی لوگوں کے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوا کہ ابو ذر کتنے فضائل تو پھر اہل بیت, تو اس کا جواب بھی سن لیجئے. یہ جو اکثر ہمارے اوپر ایک الزام لگایا جاتا ہے کہ آپ آئمہ کو اتنا بڑھا چڑھا دیتے ہیں, حسن و حسین کے اتنے فضائل علی کہاں گئے, علی کتنے فضائل رسول کہاں گئے, اگر رسول کتنے فضائل تو خدا کہاں گیا. تو ٹھیک ہے غلو قابل گرفت ہے, لیکن بہرحال فضائل اگر نہ بیان کیے جائیں تو یہ بھی ان کے ساتھ ناانصافی ہے. ایک دفعہ ابو ذر غفاری اصحاب کے درمیان بیٹھے ہوئے علی کے فضائل بیان کر رہے تھے کہ لوگوں تمہارے درمیان اللہ کی بہترین مخلوق علی موجود ہیں, اے لوگوں علی قسیم النار والجنہ ہیں, جنت دوزخ کے تقسیم کرنے والے ہیں, اے لوگوں علی صدیق اکبر ہیں, اے لوگوں علی فاروق اعظم ہیں, اے لوگوں علی حجت خدا ہیں. جب انہوں نے یہ کہا تو کچھ منافقین بیٹھے ہوئے تھے ان کے چہرے کے رنگ اتر گئے, جیسے ہوتا ہے. حدیث میں آیا ہے کہ علی کا ذکر جب کیا جاتا ہے تو مومن کا چہرہ کھل جاتا ہے اور منافق کل ہو جاتا ہے. نہیں بیٹھے بیٹھے جو ہے نا, تو منافقین بیٹھے ہوئے تھے رسول اللہ کے پاس, یہ فوراً جو ہے ان کی شکایت لے کے پہنچ گئے کہ ابو ذر غفاری جو ہیں وہ علی کی فضیلت میں غلو کر رہے ہیں, اور ان کو کہاں سے کہاں جسے کہتے ہیں وہ پہنچا دیا. تو رسول نے یہ جواب نہیں کہا کہ وہ صحیح کہہ رہے ہیں یا غلط کہہ رہے ہیں یا کتنا سچ کتنا جھوٹ. کیا کہا؟ آسمان نے کبھی اپنے نیچے اور زمین نے کبھی اپنے اوپر کسی ایسے شخص کا بوجھ نہیں اٹھایا کہ جو ابو ذر غفاری سے زیادہ سچا ہو. اب لوگ اور پریشان ہو گئے کہ ابو ذر غفاری سے سچا. اب لوگ جو ہے وہ آپ کو معلوم ہے جب اشکالات یا اشتباہ کرنے میں آتے ہیں تو بھائی ابو ذر غفاری سب سے سچے تو پھر آپ کہاں گئے؟ آپ تو صادق ہیں, آپ تو امین ہیں, آپ کہاں گئے؟ اگر آپ ہیں تو پھر علی کہاں گئے, پھر اور لوگ کہاں گئے؟ ابو ذر غفاری سب سے زیادہ سچی, یہ بھی ایک کیا جاتا ہے. اب ہم جواب سنیے, اتنا بہترین جواب ہے اور اس قسم کے ملتے جلتے تمام سوالات کے جواب کے لیے کافی ہے, کیونکہ خود رسول کی زبانی ہے. الحمدللہ ہمارے اوپر جتنے بھی الزامات کیے دیے جاتے ہیں ان کے تمام کے جوابات یا تو رسول دے گا یا پھر ان کے جانشین. رسول اکیلے دے سکتے تھے لیکن بتانے کے لیے کہ یہ میرے جانشین ہیں, اس لیے میرے چھوڑے ہوئے کام یہ انجام دیں گے. تو کیا کہا رسول نے؟ رسول جب کہا کہ بھئی آپ اہل بیت افضل ہیں یا ابو ذر, یہی اس کا ہی فیصلہ آپ کر دیں پہلے, تو رسول اللہ نے کہا کہ یہ بتاؤ کہ اسلام میں کتنے مہینے محترم ہیں؟ چار, رجب, ذقعد, ذلحج اور محرم. کہہ لیں گے اچھا یہ بتاؤ کہ رمضان, ماہ رمضان افضل ہے یا ان چاروں مہینوں میں سے کوئی مہینہ؟ کہہ لیں ماہ رمضان. کہہ لیں اچھا تو ماہ رمضان ان چار مہینوں میں شامل ہے؟ کہ نہیں. کہہ لیں جس طرح ان چار مہینوں کا قیاس رمضان پہ نہیں کیا جا سکتا, اس طرح عام لوگوں کا صحابہ کا قیاس ہم اہل بیت پہ نہیں کیا جا سکتا. اللہم صل علی محمد. ایک جگہ تو چھٹے امام فرماتے ہیں کہ ہماری مثال تو ماہ رمضان کیسی ہے جس میں لیلۃ القدر ہے. تو ماہ رمضان کو اور لوگوں سے اور مہینوں سے کمپیئر کرنا بالکل ایسے ہی ہے کہ آپ اہل بیت کو اور لوگوں سے جو ہے وہ تقابل و تناظر کریں. اس بیک گراؤنڈ فضیلت کو لیتے ہوئے ابو ذر غفاری کی سیرت کی طرف چلتے ہیں. ابو ذر غفاری نام جندب, والد کا نام جنادہ, جندب بن جنادہ. کس قبیلے سے تعلق؟ غفار. یہ غفار نہیں ہے, بیسیکلی ہم نے غفار الذنوب کے وزن پر اس کو غفار بنا دیا, یہ غفار ہے, بنی غفار کے تعلق سے تعلق رکھتے تھے, اس لیے اس کا نام, ان کا نام ابو ذر غفاری پڑ گیا, حالانکہ یہ ابو ذر غفاری ہیں. بیٹے کا نام تھا ذر, اسی لیے یہ ابو ذر زال سے.
اچھا ان کا قبیلہ، ابھی آپ یہ سوچ رہے ہوں گے ابو ذر کی اتنی فضیلت ہے تو کیا قبیلہ ہوگا، کاش ہم دور پیغمبر میں اٹھائے جاتے اور ابو ذر غفاری کے قبیلے سے اٹھائے جاتے، تو ابو ذر غفاری کے قبیلے کے بارے میں سنیے، ان کا پیشہ کیا تھا؟ چوری ڈکیتی۔ خیر یہ ہمارے سیاستدانوں کا بھی پیشہ ہے، اور جو چوری ڈکیتی میں کرپشن میں آگے ہوتا ہے سمجھ لیں بس وہی پرائم منسٹر، وہی ایم این اے، وہی اس زمانے میں یہی تھا، اس زمانے میں بھی یہی تھا کہ چوری ڈکیتی میں آگے ہوتا تھا وہی زیادہ بڑا حکمران ہوتا تھا، کچھ نہیں کچھ نہیں، تو پارٹ ٹائم یہ جاب ضرور ہوتی تھی۔ ویسے تو زراعت اور مویشی پالنا پیشہ ہوتا تھا، اور جب کام نہ چلے تو پھر وہ اوپر کی کمائی لوٹنا اپنا راہگیروں کو، مسافروں کو۔ لیکن ابو ذر غفاری کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کبھی بھی کسی قافلے کو نہیں لوٹا، بلکہ لوٹنا تو بہت دور کی بات، جب ان کے قبیلے والے خانہ کعبہ کی زیارت کو جاتے۔ اچھا اس زمانے میں لوگ خانہ کعبہ کی زیارت کو جاتے تھے، کوئی حج کہتا تھا، کوئی اس کو زیارت کہتا تھا، کوئی عبادت کہتا تھا، اپنے اپنے طرز میں عبادت کیا کرتے تھے، اس میں جو بت رکھے ہوئے ہوتے تھے درحقیقت ان کی عبادت کیا کرتے تھے، اور ابو ذر غفاری کونے میں کھڑے ہو کے کہتے تھے یا اللہ مجھے نہیں معلوم تیری عبادت کیسی کرنی ہے، لیکن جس دن تیرا نبی آیا میں اس سے تیری عبادت کا طریقہ پوچھ لوں گا اور تیری عبادت کروں گا۔ فرقہ بن نوفل، ان کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے، جو حضرت خدیجہ کے چچا تھے، خانہ کعبہ کے غلاف کو پکڑ کے کہا کرتے تھے یا اللہ مجھے نہیں معلوم کہ تیری عبادت کیسی کرنی ہے لیکن میں تجھ پہ ایمان رکھتا ہوں۔ تو ورقہ بن نوفل، ابو ذر غفاری نے کبھی بتوں کے سامنے سر نہیں جھکایا، تو ابو طالب جو آتے جاتے 10 مرتبہ خانہ کعبہ کو دیکھتے ہوں، ابو ذر غفاری تو پتہ نہیں کہاں کس قبیلے کہاں رہتے تھے، دور دراز مقامات میں انہوں نے بت پرستی نہیں کی، اور جو خانہ کعبہ کو روزانہ آ کے دیکھ رہا ہے وہ جو ہے، جس کا بیٹا خانہ کعبہ میں پیدا ہو رہا ہے اس کے بارے میں آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ نعوذ باللہ کافر تھے کہ مومن تھے، بحث بہرحال۔ تو ابو ذر، اچھا یہ بات ذہن میں آپ رکھ لیجئے ہمیشہ کے لیے کہ جو شخص سلیم الفطرت ہوتا ہے، نیک نیت ہوتا ہے، اللہ اس کو اس کی منزل تک ضرور پہنچاتا ہے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ نیک نیتی سے زندگی گزارے، اللہ مجھے حق تک پہنچا دے، مجھے صحیح راہ دکھا دے، اہدنا الصراط المستقیم، اور اللہ آپ کو، تو پھر تو یہ تو اللہ کے عدل کے خلاف ہو جائے گا کہ اللہ آپ سے ایک، ہاں اگر آپ نمازوں میں اس کی بڑھتی ہوئی اور زیادتی کی دعا مانگے، خوب زیادہ سے زیادہ نماز کی توفیق عطا فرما، زیادہ سے زیادہ نماز یہ بھی دے دے گا، پھر آپ قیامت میں یہ مت کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ تو نے یہ کیوں نہیں بتایا کہ کون سا راستہ حق پہ تھا، تو اللہ یہی کہے گا نا، تو نے مجھ سے کبھی پوچھا کہ مجھے اس طرح کی نماز پڑھنے کی توفیق دے جس طرح رسول پڑھا کرتے تھے، تو مجھ سے یہ کہتا تھا کہ زیادہ سے زیادہ نماز، زیادہ سے زیادہ روزے، نہیں اس طرح کی نماز، اس طرح کے روزے، اس طرح کا حج، اس طرح کی زندگی جیسے کہ رسول نے گزاری، یہ ہے اصل عبادت، یہ ہے اصل زندگی۔ تو ابو ذر غفاری کے دل کا حال آپ نے معلوم کر لیا، اگر ابو ذر غفاری ان دنوں بھی مر جاتے تو بھی وہ بطور مسلمان قیامت میں اٹھائے جاتے۔ اچھا ابو ذر غفاری یہ جذبہ، یہ نیت لیے ہوئے زندگی گزار رہے تھے، مویشیوں کو لے کے ایک دفعہ نکلے چرانے کے لیے، ایک بھیڑیے نے حملہ کر دیا، بھیڑیں تھیں وہاں پر، ان بھیڑوں پر، شیپس پر ایک بھیڑیے نے حملہ کر دیا، تو اس کو مارنے کے لیے دوڑے، مارا تو وہ دوسری طرف سے آ گیا، دائیں طرف سے مار دے تو بائیں طرف سے آ جاتا، پھر آگے سے، پھر وہ بہت پریشان اور غصے میں انہوں نے کہا کہ تجھ جیسا خبیث، تجھ جیسی بدترین مخلوق اس دنیا میں نہیں ہوگی۔ بھائی اجازت خداوندی وہ بھیڑیا گویا ہوا کہ مجھ سے بدتر اور خبیث لوگ تو مکے والے ہیں کہ جو اپنے سامنے نبی کو دیکھتے ہیں اور ایمان نہیں لاتے۔ تو ابو ذر غفاری فوراً جو ہے وہ الرٹ ہو گئے، سگنل فوراً ان کو مل گیا کہ جس چیز کی میں تلاش میں تھا وہ نبی آ گیا، تو فوراً اپنی زوجہ کو کہا کہ میرا سامان تیار کرو۔ آج کل کی زوجہ ہوتی تو فوراً 2 سوٹ کیس تیار کرتی ہیں، ایکسس بیگیج ہوتا ہے، پھر کسی کو فون کیا جاتا کہ 75 kg ہو گیا، 70 آپ کچھ کروا دیں۔ ایک اثا، ایک لوٹا، 2 روٹی، یہ تھا کل اثاثہ بیگیج، اونٹ ووٹ بھی نہیں لیا، کیمل پیدل چل پڑے، یہ ہوتا ہے خلوص۔ اب آپ دیکھیے کہ ابو ذر کا خلوص، دیکھیں جس کے پاس خلوص ہوتا ہے اللہ تعالیٰ شروع سے اس کے ساتھ ہوتا ہے، خلوص نہ ہو آخر وقت تک آپ خانہ کعبہ کو چوم کے بھی آ جائیں حجر اسود کو، اب ویسے آئیں گے جیسے چوتھے امام کے زمانے میں جو 2 انگلیوں کے درمیان بتلایا تھا نا، ان کو اتنی زیادہ، ہاں جی کہیں گے میری 2 انگلیوں کے درمیان دیکھو، تو سب کے سب زیادہ تر اس میں جانور۔ بہرحال اب یہ گئے وہاں پر، تو رستے میں زمزم پڑا، زمزم پیا، جیسے پینے لگے وہ زمزم دودھ میں تبدیل ہو گیا، وہ سمجھ گئے
کہ میں جو ہوں بالکل صحیح جا رہا ہوں, صحیح راستے پہ. زمزم پی کے وہاں بیٹھ گئے, جلدی نہیں کی, فوراً کسی کو دیکھتے اور نورانی چہرے کو دیکھ کے فوراً کہتے ہیں میں آپ کی بیعت کرتا ہوں. خاموشی سے ماحول کو دیکھتے رہے اور پہچاننے کی کوشش کرتے رہے کہ ان میں سے کون نبی ہوتا ہے. اب مکے کے لوگ حسب عادت جو ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں, غیبت, نبی کی غیبت, اس نے دعویٰ کیا ہے نبوت کا, خدا نخواستہ وہ ایسا وہ ویسا, اب وہ بڑے پریشان, سب کے سب متحد ایک شخص کی غیبت کرنے پہ, برائی کرنے پہ. اب وہ دیکھے جا رہے ہیں کہ وہ آئے گا تو میں دیکھوں گا کہ کون ہے وہ جس کی سب مل کے غیبت کر رہے ہیں. ایک دم سے مجمع پہ خاموشی چھا جاتی ہے, خاموش رہو, خاموش رہو, اس کا چچا آ رہا ہے. نبی سے زیادہ نبی کے چچا سے ڈرتے ہیں, اور پھر بھی ہم کہتے ہیں ابو طالب مومن تھے کہ نہیں. اور بڑی شان سے ابو طالب چلتے ہوئے آ رہے, جیسے ہی آئے خاموش ہو جاؤ, سب خاموش ہو گئے. ابو طالب ان کے درمیان بیٹھے, ان سے وہی کفار مشرکین گپے لگا رہے. یہاں سے اشتباہ پیدا ہوتا ہے نا کہ ابو طالب تو مشرکوں سے گپے لگا رہے تھے, ابو طالب نہیں لگا رہے تھے, مشرکین لگا رہے تھے گپے ان سے. بیٹھے گفتگو کی, وہ اٹھے, ابھی ابو غفاری ان کے پیچھے, ان کے سامنے, سب کے سامنے تو ان کو جان چکے تھے, اگر میں کہوں گا تو یہ تو میرا جسے کہتے ہیں کہ جنازہ نکال دیں گے. ابو طالب کے پیچھے پیچھے ابو طالب نے دیکھ لیا کہ پیچھے کون آ رہا ہے. کہ لیں تمہاری کیا حاجت ہے؟ کہ لیں کہ میں نبی کی تصدیق کرنے آیا ہوں. کہ ان کو دیکھو گے تو ایمان لاؤ گے؟ کہ ہاں. شہادتیں پڑھو گے؟ کہ ہاں پڑھوں گا. کیا میں ابھی پڑھنے کے لیے تیار ہوں؟ اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. تو ابو طالب نے کہا کہ ٹھیک ہے, تم کل اسی وقت یہاں پر آنا, میں تمہیں لے جاؤں گا. وہ چلے گئے. دوسرے دن پھر وہی بیٹھے, وہی غیبتیں, وہی روزگار, وہی طریقہ, وہی مشغلہ کہ نبی کی غیبت, نبی کی بدگوئی. جیسے ہی ابو طالب آئے کہ خاموش ہو جاؤ, اس کا چچا آ رہا ہے. پھر وہ چچا آئے, حضرت ابو طالب بیٹھے, باتیں چیت کی, اور بھی چل پڑے یہ بھی پیچھے پیچھے. تو انہوں نے کہا کہ تم اس نبی کی تصدیق کرو؟ کہ ہاں کروں گا. شہادتین پڑھو گے؟ جی پڑھوں گا. تو یہ لے کے چلے گئے کہاں؟ حمزہ کے پاس, رسول کے دوسرے چچا. حضرت حمزہ نے ان کا انٹرویو لیا. بڑی جاب ہوتی ہے تو تین چار انٹرویو ہوتے ہیں, اس کے بعد جاب ملتی ہے, چھوٹی موٹی جاب مل جاتی ہے ایک انٹرویو پہ. تو اب جناب ابھی حمزہ نے ان کا انٹرویو لیا کہ بھئی تم کہاں سے آئے ہو, کون ہو, کیا چاہتے ہو؟ بھی میں نبی کی تصدیق کرنے آیا ہوں. اچھا تم تصدیق کرو گے, کلمہ پڑھو گے, شہادت ہے؟ جی میں ابھی پڑھتا ہوں آپ کے سامنے, اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. انہوں نے کہا ٹھیک ہے چلو چلے. ابھی کہیں گے بس اب یہ رسول کے گھر میں داخل ہوئے, جا کے بیٹھے تو جعفر تیار, یہ سیکورٹی چوکیاں تھیں نا, چوکی ہوتی نا, چار چوکیاں تھیں, ہر چوکی پہ آپ کو چنگی دینی ہے, ولایت کی چنگی دینی ہے, محبت رسول کی چنگی دینی ہے. اب یہ جعفر تیار کے پاس آئے, جعفر تیار نے وہی انٹرویو لیا, وہی تیور کہ تم کہاں سے آئے ہو, کیا چاہتے ہو؟ رسول کو دیکھو گے تو ایمان لے آؤ گے, تصدیق کرو گے؟ بالکل ایمان لے آؤں گا. شہادتیں پڑھی انہوں نے. پھر یہ لے کے گئے کس کے پاس؟ جس کے بعد رسول آتے ہیں, مدینہ العلم, جس کے فوراً بعد, جس کے فوراً بعد رسول آتے ہیں, بس اس کے بعد کوئی چنگی نہیں ہے. تو علی کے پاس لگے گا, علی نے کہا کہ بھائی کون ہو, کہاں سے آئے ہو؟ دیکھیں ان کے سوالات کی یکسانیت بتا رہی ہے, سب ایک ہی ایک ہی نسل سے ہیں, ایک ہی شجر طیبہ سے ہیں, ایک ہی انداز ہے, ایک ہی جسے کہتے ہیں کہ انسیت ہے, ایسی ایک ہی جو ہے وہ ہمدردی اور ایک تعاون ہے. انہوں نے کہا تم ایمان لاؤ گے؟ میں ایمان لاؤں گا. شہادت دو گے؟ ہاں شہادت دو گے. اور رسول کے پاس جاتے ہیں, رسول وہ دیکھتے ہیں, ہاتھ چومتے اور شہادتیں پڑھتے ہیں, اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. رسول کہتے ہیں اب جاؤ اور اپنے قبیلے میں جا کے تبلیغ کرو اور کسی کو نہیں بتانا. پتہ چلا کہ رسول اللہ کی غیبت کا دور چل رہا تھا. ہم کہہ رہے ہیں کہ امام غیبت میں کیوں ہے؟ رسول کی نبوت کا آغاز غیبت سے ہو رہا ہے. تو تین سالہ دور جو تھا ابتدائی, جس میں چند سلیکٹڈ لوگوں کو معلوم تھا, امام کے بھی چار سفیر تھے نا, چار نائبین تھے صغرا میں, پھر کبرا میں وہ بھی نہیں رہے, تو بس سمجھ لیں یہ چار رسول اللہ کے نائبین تھے. تو یہ چار تھے جن سے گزر کے آپ کو رسول اللہ تک پہنچنا تھا. تو یہ قبیلے گئے, وہاں جا کے لوگوں کو بتایا, ماشاءاللہ ایک کثیر تعداد جو ہے وہ, بلکہ یہ بھی رسول اللہ نے کہا تم جاؤ گے تو تمہارا بھائی یا تمہارا چچا غالباً وہ انتقال کر چکا ہوگا, اب تمام مال و اسباب اور قبیلے کی سربراہی تمہارے ہاتھ میں ہوگی. تو وہ گئے تو ان کا انتقال ہو چکا تھا, اور پھر تمام قبیلے کی سربراہی اور سرپرستی ان کے ہاتھ میں آ گئی, اور پھر یہ جو ہے اپنے قبیلے میں اسلام کو پھیلانے لگے. اچھا یہ سوچتے بھی تھے کہ میں مکے آ جاؤں یا مدینے آ جاؤں, اس کے بعد جب ہجرت کی تو لوگ یہ کہتے تھے کہ قسمہ پرسی کی حالت ہے مسلمانوں کی, ہم پورا قبیلہ لے کے جائیں گے تو اور زیادہ جسے کہتے ہیں وہ پریشانی میں مبتلا ہو جائیں گے. تو جب اچھے دن آئے, فتح مکہ وغیرہ ہوا,
اور جنگ خیبر ہوئی تو پھر یہ جسے کہتے ہیں کہ ابو ذر غفاری وہاں پر آئے. تو ابو ذر غفاری نے اس طرح اسلام قبول کیا. اچھا ابو ذر غفاری جیسے کہ ابھی آپ کو اندازہ ہو گیا کہ اولین سابقین میں لوگوں میں شامل تھے. ابو ذر غفاری وہ شاید واحد شخص ہیں جو رسول اللہ کے بڑے ہی بے تکلف دوست تھے, بہت ہی قریبی دوست تھے, لیکن اس کے باوجود جسے کہتے ہیں نا کہ فری نہیں ہوتے تھے, لوگ فری ہو جاتے ہیں نا یا جسے کہتے ہیں بے تکلفی کا یا رشتہ داری کا فائدہ اٹھاتے ہیں. وہ فرماتے ہیں جب اس شخص نے یہ کہا تھا, آپ نے دیکھا آپ نے سنا ہوگا کہ میں رسول اللہ کے ساتھ قیامت کے میدان میں ایک بلند پہاڑ پہ کھڑا ہوں گا جب تک لوگ کتاب کتاب سے فارغ نہیں ہوئے. ابو ذر غفاری کہا کرتے تھے کہ لوگ رسول کو رسول اللہ کہتے تھے اور میں رسول اللہ کو یا حبیبی, اے میرے دوست, اے میرے یار. یار ایک ترجمہ ہم اردو میں کر سکتے ہیں. اتنے بے تکلف تھے. جب یہ آیت اتری کہ رسول کو محمد نام لے کے نہ پکارو, یا رسول اللہ کہو, تو جب گھر میں داخل ہوئے تو بی بی فاطمہ نے کہا یا رسول اللہ, کہ بیٹی تم مجھے یا رسول اللہ نہ کہو, تم مجھے بابا کہو, تمہارا مقام مرتبہ تو دوسروں سے بلند ہے بالکل. تو یہ یا حبیبی اور بالکل اول اول لوگوں میں اور عمریں بھی تو یہ رسول اللہ کی اور ابو ذر غفاری کی ایک ہی ہوا کرتی تھی, لیکن اس کے باوجود دوستی کا حق ادا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں ابو ذر غفاری. جنگ تبوک آپ کو یاد ہوگا, فتح مکہ کے بعد کی تھی. جنگ تبوک گرمیوں میں ہوئی, سارے کھجور کے درخت کھجوروں سے لدے ہوئے تھے, اور جسے کہتے ہیں کہ بس رالیں ٹپک رہی تھی کب کھجور گرے ہم ان کو اکٹھا کریں. اور یہ وہ مہینہ ہوتا ہے کہ جہاں پہ گھر والے یا کسان اپنے اپنے کھیتوں میں جمع ہو جاتے ہیں. وہ دنیا کے جسے کہتے ہیں نا قطب جنوبی قطب شمالی میں بھی کوئی ہوگا وہ آ جاتا ہے. کراچی لاہور اور یہ جو ہمارے شہر ہیں نا, ان کے جو دیہاتی افراد ہیں وہ بھی جون جولائی میں چلے جاتے ہیں اپنے گھر کہ ہمیں جو ہے کھجوروں کا موسم ہے اس کی جو ہے وہ کٹائی کرنی ہے. جو کراچی میں جو مچھیرے وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی جون جولائی میں ایک دم سے غائب ہو جاتے ہیں, پتہ ہے کہ وہ اپنے کھیتوں پہ غائب ہوتے ہیں. تو کافی لوگوں نے انکار کر دیا تھا کہ بھائی ہماری کھجوریں پک گئی ہیں بالکل تیار ہیں اور ہم ان کو کاٹنا ہے, اور بہانے بنا دیے. آپ نے نام سنا ہوگا ابو لبابہ, جو ستون لبابہ ہے مسجد نبوی میں, جنہوں حج پہ گئے ہوں گے مسجد نبوی میں انہوں نے کی ہوگی زیارت. یہ وہ ستون ہے کہ ایک صحابی ابو لبابہ نے اپنے آپ کو باندھ دیا تھا, وہ بھی نہیں گئے تھے لیکن ان کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا, اور تین دن تک اپنے آپ کو رسیوں سے باندھا رکھا تھا کہ جب تک رسول اللہ آگے خود نہیں کھولیں گے میں یہاں سے آزاد نہیں ہوں گا. ابو لبابہ, اس دل پہ خدا کی رحمت ہو جس دل کی حالت یہ ہوتی ہے, ایک بار خطا ہو جاتی ہے سو بار ندامت ہوتی ہے. ایسے ایسے صحابی رسول اللہ کے کہ جنہوں نے اپنے آپ کو اس طرح رسول اللہ کے حوالہ کیا, اگر ایک مرتبہ خطا ہوئی تو عمر بھر اس کے لیے پشیمان رہے. ابو ذر غفاری جنگ تبوک میں رسول اللہ کے ساتھ جاتے ہیں, اونٹ پہ سوار ہوتے ہیں, اونٹ لاغر تھا, داغ مفارقت دے جاتا ہے, اس کو لات مار کے ایک جگہ کرتے ہیں اور خود پیدل چڑھ پڑتے ہیں. تین دن لیٹ ہو جاتے ہیں, تین دن تاخیر سے پہنچتے ہیں, اور اتنی بھوک پیاس کی شدت سے نڈھال کے جیسے ہی رسول کے پاس پہنچتے ہیں گر پڑتے ہیں. رسول کہتے ہیں فوراً ابو ذر غفاری کو جو ہے وہ پانی پلاؤ. پانی پلایا گیا تو دیکھا کہ ان کے ہاتھ میں ایک برتن ہے اور وہ برتن پانی سے بھرا ہوا. اب رسول اللہ کہہ رہے ہیں ابو ذر تم عجیب ہو, پانی تمہارے ہاتھ میں موجود ہے اور تم پیاسے. کہ رسول اللہ میں آ رہا تھا تو میں نے ایک جگہ دیکھی کہ جہاں پہ بارش کا پانی جمع تھا, میں نے چکھا تو بہت ہی شیریں اور بہت ہی ٹھنڈا تھا, تو میں نے کہا جب تک میرا رسول اس پانی سے سیراب نہیں ہوگا. غازی عباس کے ماننے والے تھے نا, اللہم صل علی محمد, غازی عباس کے ماننے والے تھے کہ جب فرات سے سیراب ہونے لگے تو سکینہ کی شکل نظر آئی, کہ جب تک سکینہ نہیں سیراب ہوگی میں نہیں. اگر پی لیتے تو دو چار لوگوں کو گرا دیتے ہیں, بلکہ سینکڑوں کو اپنے سامنے والے ہر شخص کو گرا دیتے. وہ ابو ذر غفاری انہی کے ماننے والے تھے, انہی کی جھلک, انہی کی جسے کہتے ہیں کہ پیروی اور انہی کی سنت پر عمل کرتے ہوئے. تو میں رسول اللہ نے جو ہے کہتے ہیں کہ کیا جملہ بولا اس عظیم بات پہ, وہ جملہ بولا کہ جو ابو ذر غفاری کے لیے ہمیشہ کے لیے ان کی حقانیت پر دلیل بن گیا. اب ابو ذر غفاری کے مقابلے میں جو بھی آئے گا وہ ضد ہوگا. کیا کہا؟ ابو ذر غفاری تنہا آ رہا ہے, تنہا جیے گا, تنہا اٹھایا جائے گا. اور ربضہ میں جب ان کی جلا وطنی ہوتی ہے تو بالکل یہی چیز ہوتی ہے. اب اندازہ لگا لیجئے کہ جن لوگوں نے ربضہ بھیجا ہوگا, جو ابو ذر غفاری کے دشمن ہوں گے, ان سے رسول اللہ کس طرح راضی ہو سکتے ہیں قیامت کے دن. بہرحال یہ حب رسول, جس کے دل میں حب رسول ہو اس کے دل میں خوف خدا بھی ہوتا ہے. کہتے ہیں رسول ابو ذر غفاری اتنی زیادہ گریہ وزاری کرتے تھے کہ ان کی آنکھوں میں زخم ہو گئے تھے. یحییٰ علیہ السلام اتنی گریہ وزاری کرتے تھے
کہ ان کی آنکھوں میں زخم ہو گئے تھے، دو نالیاں بن گئی تھیں، تو کسی نے کہا ابو ذر غفاری اپنی آنکھوں کا علاج کیوں نہیں کروا لیتے؟ کہنے لگے مجھے تو دو چیزوں نے پریشان کر رکھا ہے کہ میں کہاں جاؤں گا، کہ جس کی وجہ سے میں اس بیماری سے بھی بے نیاز ہوں۔ تو نے کہا کیا مشکل ہے؟ کہنے لگے مجھے جنت اور دوزخ نے پریشان کر رکھا ہے کہ میں ان میں سے کس جگہ جاؤں گا، حالانکہ رسول کہہ چکے کہ جنت چار لوگوں کی مشتاق ہے، خود نہیں جانا چاہتے، جنت ان کو بلانا چاہتی ہے کہ میں تم لوگوں کے بغیر ادھوری ہوں، اور اس کے باوجود ان کے خوف الہی، جس کا خوف الہی ایسا ہو اس کی عبادت کتنی ہوگی۔ نماز پڑھ رہے تھے، نماز پڑھتے پڑھتے ایک بھیڑیے نے حملہ کر دیا، بھیڑوں کو کھانے لگا، نماز توڑنے کا خیال آیا، انہوں نے کہا سوچا کہ کیا ہوگا اگر میں نے نماز جاری رکھی، میرے پاس کیا بچے گا؟ ایک الہامی آواز آئی، تیرے پاس رسول بچے گا، خدا بچے گا اور رسول کا جانشین بچے گا۔ کہنے لگے کہ بس میرے لیے کافی، میں نماز نہیں توڑتا۔ ایک دم سے شیر آیا، اس نے بھیڑیے کو ہڑپ کر ڈالا اور کہا ابو ذر کنٹینیو، اپنی نماز جاری رکھو، میں تمہاری بھیڑوں کی حفاظت کروں گا۔ جب فضا کا شیر کربلا میں حفاظت کر سکتا ہے کربلا والوں کی، تو ابو ذر کو اللہ ایک شیر عطا نہیں کر سکتا؟ یہ تو ان کے ماننے والے ہیں کہ جن کے قدموں میں شیر لوٹا پوٹا کیا کرتے تھے، ڈر اور خوف تو بہت دور کی بات ہے۔ اچھا، اسی طرح کا واقعہ ہمارے 11ویں امام، امام حسن عسکری علیہ السلام، لکھ رہے تھے، لکھتے لکھتے نماز کا وقت وہ اندر چلے گئے، واپس آئے تو وہ قلم چل رہا تھا، کنٹینیو قلم چل رہا تھا، اور وہ ہم نے یہ واقعہ اپنے اسٹوڈنٹ کو سنایا، دوسرے دن نے کہا سر یہ واقعہ جھوٹا ہے، یہ ہمیں اس پہ شک ہے۔ کہیں کیوں؟ کہیں کل میں ہوم ورک لے کے بیٹھا، میں نے کہا کب؟ نماز سے 5 منٹ پہلے، بہت سارا ہوم ورک ملا تھا نماز میں، 5 منٹ میں کیسے؟ آپ نے کہا تو تھا کہ قلم چلنے لگے گا، تو ہم بیٹھ گئے، تو ہم اس سے پہلے کبھی اذان کا انتظار نہیں، وہ انتظار کر رہے ہیں اذان کا، جیسی اذان ہوئی فوراً قلم چھوڑا اور بھاگے اندر، نماز پڑھی، بہت طویل نماز پڑھی، 1 گھنٹے کے بعد آئے تو قلم رکا ہوا، گرا ہوا، پڑا ہوا ہلکان۔ نظر یہ ان واقعات میں کوئی سچائی نہیں ہوتی، اور نعوذ باللہ یہ سب آپ نے کہیں گے۔ میں نے کہا بیٹا جب آپ کی نماز امام حسن عسکری علیہ السلام جیسی ہو جائے گی تو بس انشاءاللہ اس دن آپ کا قلم خود بخود چلنا شروع ہو جائے گا۔ تو اپنی نمازوں کو ویسا بنائیں، انشاءاللہ ابو ذر غفاری ہمارے پاس موجود ہیں، امام حسن عسکری تو بہت دور کی بات ہے۔ اور یہ حقیقت ہے، جو شخص خدا کے کام کرتا ہے خدا اس کے کام کرنے میں لگ جاتا ہے۔ برکت ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے ایسے لوگوں کی روزیوں میں؟ ایسے لوگ حادثات سے بچتے ہیں، صدقہ دے کر حادثات سے بچو، ایسے لوگ دشمنوں کے وار سے بچتے ہیں، بالکل بچتے ہیں۔ بہرحال ابو ذر غفاری کا زہد دیکھیے، ابھی آپ نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے زہد کے مثل، حاکم شام نے اپنے غلام کو اشرفی کی تھیلی دے کر، سونا دے کر بھیجا، ابو ذر غفاری کو کہو کہ یہ قبول کر لیں، اور قبول کر لیں گے تو وہ پھر ہماری طرف مائل ہو جائیں گے، جھک جائیں گے۔ ابو ذر غفاری نے دیکھا، کہا کہ میرے پاس تو اس سے بڑا خزانہ موجود ہے۔ غلام بڑا پریشان کہ میں اب تک حاکم شام کی غلامی میں تھا، ابو ذر غفاری کی غلامی میں آ جاتا، کہنا آپ کے پاس کون سا خزانہ ہے؟ کہ ابھی لاتا ہوں۔ اندر گئے، ایک پرانی سی تھیلی، اس کو کھولا، دو سوکھی روٹی، ہم تو کہتے ہیں نا کہ گرم گرم روٹی، ابھی پکا کے دو، تم چولہے کے پاس کھڑی رہو اور دیتی رہو، ہم جب کھا لیں تم پھر کھا لینا، ہمیں توے سے اتری ہوئی روٹی چاہیے، بالکل گرم گرم۔ ابو ذر غفاری دو سوکھی روٹی، یہ خزانہ۔ اب وہ پریشان ہو گیا کہ ابو ذر غفاری آپ کس چکر میں، کہاں ہیں؟ آپ لے لیجئے، مان لیجئے، یہ سونا ہے، چاندی ہے، اشرفی ہے، روٹی نہیں ہے، ہزاروں لاکھوں روٹی آ جائیں گی، مکان آ جائے گا، مویشی آ جائیں گے۔ ابو ذر غفاری سے کہتا ہے، اب اپنی بات کرتا ہے، شاید ابو ذر غفاری کے دل میں رحم آ جائے، ابو ذر یہ لے لو، مجھ پہ رحم کرو۔ حاکم شام نے کہا کہ اگر تم نے یہ دے دی تھیلیاں اور ابو ذر غفاری نے یہ تھیلیاں لے لیں تو میں تمہیں آزاد کر دوں گا۔ ابو ذر غفاری نے کہا وہ تو تمہیں آزاد کر دے گا، مجھے غلام بنا لے گا، اگر یہ تھیلی میں نے لے لی تو میں اس کا غلام بن جاؤں گا۔ تو یہ وہ زہد تھا جس کے لیے کہا جاتا ہے کہ یہ زہد میں مثل عیسیٰ ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ جب انسان دین پر اس طرح عمل کرے کہ بالکل وہ یکتا و یگانہ نظر آئے، تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے آس پاس کے جو لوگ ہیں ان کو بھی عمل کروائے۔ چنانچہ اس زمانے میں خلیفہ سوہیم کا دور چل رہا تھا، دولت کی فراوانی تھی اور لوگوں کے گھروں میں سونا چاندی کے انبار تھے،
ابو ذر غفاری لوگوں کو سونا چاندی جمع کرنے سے منع کرتے تھے, اور جو بھی شخص چاہے وہ ایک عام آدمی ہو, چاہے وہ حکومتی کارندہ ہو, چاہے وہ تھا کہ میں وقت ہو کہ سونا چاندی نہ جمع کروں, بہرحال ان کو حاکم شام کی طرف بھیج دیا جاتا ہے. وہاں پہ گلی کوچوں میں اہل بیت کی جسے کہتے ہیں منقبت خوانی, اہل بیت کے فضائل جس طرح مدینہ میں رسول اللہ کے زمانے میں وہ بیان کیا کرتے تھے, وہاں بیان کرنا انہوں نے شروع کر دیا. لوگ بڑے پریشان ہوئے, حاکم شام کے پاس لے کے گئے تو حاکم شام کو بھی جسے کہتے ہیں کہ بتانا شروع کر دیا کہ بھائی یہ صحیح ہے یہ غلط, اور ان کے لہجے میں ایک سختی ایک کرختگی دی. ہمیں کہ حاکم شام بڑا پریشان ہوا, اس نے کہا کہ بھائی ان کو تو جو ہے واپس مدینہ بھیج دینا چاہیے تاکہ یہ وہاں رہیں اور شاید یہ وہاں لوگوں کے قابو میں آ جائیں. چنانچہ ان کو جو ہے وہ مدینہ بھیج دیا جاتا ہے. جب یہ مدینہ جاتے ہیں تو وہاں پہ بھی یہی کرتے ہیں کہ جس کو وہ دیکھتے ہیں سونا چاندی جمع کرتے ہوئے اس کو کہتے ہیں کہ بھائی تم سونا چاندی واپس کرو, سونا چاندی لوگوں میں تقسیم کرو, اور یہ رسول اللہ کی سنت اور ان کی سیرت کے خلاف ہے. لوگ شکایت کرتے ہیں حاکم میں مقصد, تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی مجبوراً ہمیں آپ کو یہاں سے کہیں اور بھیجنا پڑے گا, اور پھر کہتے ہیں کہ ان کو ربضہ بھیجنے کی تیاری کی. حالانکہ ابو ذر غفاری کہا کرتے تھے کہ میں ربضہ نہیں جانا چاہتا. کیوں؟ حالانکہ ربضہ ان کا آبائی وطن تھا, لیکن یہ وہ وقت تھا کہ جب لوگ جہالیت یا جاہلیت اور بت پرستی میں مبتلا تھے. جب آپ کی زندگی کے برے دن کسی جگہ سے منسوب ہو تو اس جگہ کو دیکھتے ہی آپ کو کراہیت ہوتی ہے. آپ وہاں کوئی حادثہ ہو گیا ہو مثلاً تو آپ کا وہاں جانے کا جی بھی نہیں چاہتا, تو کہتے ہیں مجھے یہاں نہ بھیجو, مجھے مکے بھیج دو یا کہیں اور بھیج دو, لیکن وہاں نہیں بھیجو. لیکن لوگوں نے جو ہے کہا کہ وہاں پہ کوئی نہیں ہے, تنہائی اور کوئی آبادی نہیں ہے, تو بہتر یہ ہے کہ وہاں بھیجیں یا کسی کو پریشان اور تنگ نہ کریں. حاکم احمد نے سختی سے منع کیا تھا کہ ابو ذر غفاری کو کوئی چھوڑنے نہ جائے, سی آف کرنے نہ جائے. جب آپ کسی کو سی آف کرنے جاتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ہم چاہتے نہیں آپ ہم سے بچھڑے, لیکن مجبوری ہے اس لیے ہم آپ کو سی آف کرنے آئے. جو دشمن ہوتا ہے وہ سی آف نہیں کرنا آتا, جو آپ کو حق پہ سمجھتا ہے, جو آپ کو صحیح سمجھتا ہے, وہی آپ کو سی آف کرنے آتا ہے. چنانچہ کون گیا سی آف کرنے؟ حضرت عقیل, حضرت علی, امام حسن, امام حسین, یہ چاروں افراد اہل بیت کے گھرانے کے رؤوسا عمرا, اور ان کے بڑے بنی ہاشم کے ان کو ربضہ مدینہ کی سرحد پر سی آف کرتے ہیں, الوداع کہتے ہیں, خدا حافظ کہتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ آپ حق پر ہیں اور آپ کی یہ صفت امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی وجہ سے لوگ آپ سے غصے میں ہیں, اور ہم بھی آپ کا ساتھ دیتے ہیں, لیکن یہ وقت تلوار نکالنے کا نہیں. چنانچہ مسئلہ اسی میں ہے کہ خاموشی اختیار کی جائے, لیکن ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ نے اپنا فریضہ انجام دے دیا, اور یہ کہہ کر ان کو وہ رخصت کرتے. اور جب یہ وہاں جاتے ہیں تو کہتے ہیں بہت ہی قسمہ پرسی میں زندگی گزارتے ہیں. سب سے پہلے تو جو مصیبت ان پہ آتی ہے آزمائش, ان کے بیٹے کا انتقال ہو جاتا ہے زر, اور اس کی بیٹے کی تدفین کرتے ہیں وہاں پہ, اور دعا مانگتے ہیں اور اس کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہیں کہ میں تجھ سے راضی تھا, تو مجھ سے راضی تھا, تیری تو نے میری بڑی خدمت کی. اور یہ بھی ملتا ہے روایت میں کہ ان کی بیوی کا بھی انتقال ہو گیا تھا, فقط ایک بیٹی بچی تھی, اور وہ کچھ دور جگہ تھی, وہاں پر جو ہے وہ جا کر پانی لاتے تھے اور وہیں مویشی وغیرہ چرا کر اپنی گزر بسر کیا کرتے تھے. جب ان کا آخری وقت آیا تو انہوں نے اپنی بیٹی کو کہا کہ دیکھو میرا آخری وقت آنے والا ہے, اور تم عراق کی راہ پر اپنی نظریں جما کے بیٹھی رہو کہ جب تک وہاں سے کوئی شخص کوئی گروہ نہیں آ جاتا اس وقت تک میرا دم نہیں نکلے گا. جب وہ لوگ قریب آئیں تو ان کو کہنا کہ ابو ذر غفاری رسول کے صحابی, ان کا انتقال ہو گیا ہے, آپ ان کی تدفین کر دیں. لیکن یہ دیکھو, یہ بات ذہن میں رکھنا کہ ان کے آنے سے پہلے ایک بھیڑ ذبح کر کے پکا کے رکھنا کہ وہ ہمارے یہاں سے بھوکے نہ جائیں. کس حالت میں؟ مرنے کے قریب, لیکن کیا کہہ رہے ہیں کہ میرے یہاں سے مہمان تعزیت کرنے والے بھوکے نہ جائیں. ان کی بیٹی جو ہے وہاں پہ بیٹھی رہتی ہے, جیسی کوئی گروہ یا کچھ لوگ چلتے ہوئے نظر آتے ہیں اس کی طرف بھاگتی بھی جاتی ہے بابا کے پاس بتانے کے لیے. جیسے جاتی ہے ابو ذر غفاری کی روح پرواز کر چکی ہوتی ہے, اور جب وہ لوگ قریب آتے ہیں تو پتہ چلتا ہے ان میں کون لوگ شامل تھے. مالک اشتر کون لوگ شامل تھے؟ سعصہ بن سوہان جو کہ حضرت علی کے صحابی اور بہت بڑے خطیب, اور احنف بن قیس, تمام مولا کے چاہنے والے شیعان علی. جب یہ آتے ہیں تو بتایا جاتا ہے کہ ابو ذر غفاری رسول کے صحابی, ان کا انتقال ہو گیا ہے, وہ ان کی تدفین کرتے. بلکہ یہ کہہ دیں کہ ابو ذر غفاری رسول کے صحابی, تو ان میں آپس میں جھگڑا شروع ہو جاتا ہے.
کہ غسل میں دوں گا، اس کو کہتا ہے کہ نہیں کفن میں دوں گا، کہتا ہے میں قبر میں اتاروں گا، تو پھر مالک اس طرح ان کے درمیان مصالحت کرواتے ہیں اور سب مل جل کے ان کی جو ہے ان کو جو ہے وہ غسل دیتے ہیں اور ان کو جو ہے وہ کفن پہناتے ہیں اور پھر ان کی جو ہے وہ تدفین عمل میں لائی جاتی ہے. اور پھر اس طرح جو ہے ابو ذر غفاری کہ جن کے بارے میں رسول اللہ نے کہا تھا اور وہ حدیث صحیح ثابت ہو جاتی ہے کہ ابو ذر غفاری اکیلا رہے گا، اکیلا اٹھایا جائے گا اور اکیلا قیامت کے دن محشی ہوگا. یہ ابو ذر غفاری کی سیرت جن کی وفات 5 ذی الحجہ کو ہوتی ہے. برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.